میں آج اللہ کی بارگاہ میں اپنی ذلت پیش کر کے دعا مانگنا چاہتا ہوں اور اپنے سر سے اپنی عزت کیے اور سب سے کہتا ہوں درود شریف پڑھو. اللهم لك الحمد كما انت اهله فصل على محمد كما انت اهله وافعل بنا ما انت اهله انك اهل التقوى واهل المغفره. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما تحب وترضى. اے وہ ذات جس نے آسمانوں کو بلند کیا, یا من رفع السماء بقدرته, اے وہ رب جس نے زمین کا فرش بچھا, ودخل الارض بمشیئته, اے وہ یا اللہ الفاظ نوک گئے میرے مولا, وخلق الخلائق بارادته, اے وہ رب جس ساری مخلوق کو پیدا کیا اپنی قدرت کے ساتھ, واستوى على العرش كما يليق بجلاله, عرشوں پہ استوا کیا جیسے تیری شان ہے. اے آسمانوں کو اٹھانے والے اللہ, اے زمین کو بچھانے والے اللہ, اے سورج کو نکالنے والے اللہ, اے اندھیروں کو لانے والے اللہ, اے اجالوں کو لانے والے اللہ, اے ہواؤں کو چلانے والے اللہ, اے سمندر میں موتی کو پیدا کرنے والے اللہ, اے ہرن کے ہرن کے نافے میں مشک کو کرنے والے اللہ, میرے خیال میں آج اتنے بندے کبھی تیرے در پہ اکٹھے نہیں ہوئے ہوں گے. آج کروڑوں کا مجمع, آج کروڑوں مائیں, کروڑوں بڈھے بڈھیاں, جوان مرد عورتیں بچے بچیاں, سب تیری راہ تیرے دربار میں فقیر بن کر آئے بیٹھے ہیں. ساری دنیا کے بادشاہ فقیر فقیروں کو دیکھ کے غصے میں آتے ہیں, تو وہ فقیر ہے, تو وہ بادشاہ ہے کہ جتنے فقیر اکٹھے ہوتے ہیں تو اتنا خوش ہوتا ہے, جتنا تجھ سے ضد کر کے مانگتے ہیں تو اتنا زیادہ خوش ہوتا ہے. یا اللہ آج ہم تجھے اپنا دکھڑا سنانا چاہتے, ہمارا سب سے بڑا دکھڑا یہ نہیں ہے کہ کرونا ہے, ہمارا دکھڑا یہ کہ آج تیرا بیت اللہ ویران ہے. اوے داڑیو میرے رب, میں اکھیاں نال ویکھیا میری حال, میری داڑ داڑ میرے مولا, اپنی اکھ نال ویکھیا میرے مولا, کرونا نال تا مری جاونا ہے نا, شہادت مل جاوے گی, میں تیرا گھر بے آباد, میں تیرے محبوب دے دربار سے سلام پڑھن والا کوئی حکمت نہیں. میرے بولے یہ کیا ہو گیا, میرے بولو یہ کیا ہو گیا. یا اللہ کبھی تاریخ میں شاید ہی کوئی ایسے دن آئے ہو کہ تیرے گھر کا طواف کرنے والا کوئی نہ ہو. یہ کب تو ناراض ہو گیا نا یا اللہ, ہم تجھے منانے آئے, ہم تیرے قدموں میں پڑتے ہیں. ان ساجد یسجد فی قدمی الرحمن, تیرے حبیب کا فرمان ہے ساجد اللہ کے, یا اللہ اللہ کے قدموں میں سجدہ کرتا ہے. یا اللہ تو ہر قسم کی شکل سے پاک ہے, ایمان لائے جیسے تو اپنی ذات و صفات میں ہے, تیرا گھر ویران ہے میرے بولا, کمال ہو تو عمر پہ نہیں جا سکتے, تیرے محبوب کی در پہ ایسی رونق اٹھتی تھی, میں جب بھی جاتا تھا میں کہتا تھا یا رسول اللہ تیرا صدیق میرا سیا ہے, تیرے آباد محمد مصطفیٰ تھے, تیرے آباد محمد مصطفیٰ, تیرے آباد حسن حسین, تیرے آباد علی فاطمہ. کرونا آ گیا, یا اللہ
یا اللہ تو اتنا ناراض ہو گیا، یا اللہ اس وقت مجھے یقین ہے کروڑوں کروڑوں ایمان والے اور یا اللہ مسلم نان مسلم بھی تیرے سامنے ہاتھ اٹھائے بیٹھے ہیں اور سارے ہی رو رہے ہوں گے میرے اللہ، سارے ہی رو رہے ہوں گے یا اللہ، اور تجھے رونا پسند ہی بہت ہے یا اللہ، جیسے وہ کپڑا بیچنے والا تھانوں کے تھان کھول کے رکھتا ہے، اے پسند کرو اے پسند کرو اے پسند کرو، یا اللہ یہ 15-20 کروڑ کی دو آنکھیں ہوں تو 40 کروڑ آنکھیں بن جاتی ہیں، کوئی آنسو ٹپکا ہوا پسند کر لے، کوئی آنسو ٹپکا ہوا پسند کر لے نا، آج ہم نے اٹھنا نہیں ہے تجھے منا کے اٹھنا، کبھی اے حقیقت منتظر نظر لباس بجائے سجدے تڑپ رہے میری زمین نیاز میں، بے شک ہم گناہ گار ہیں، تو نے بلایا ہم نہ آئے، تو نے سمجھایا ہم نہ سمجھے، تو نے روکا ہم نہ رکے، تیری ہر حد کو توڑا، تیری شریعت کو توڑا، تیرے قرآن کا مذاق اڑایا، ہم فرقوں میں بٹ گئے، تیرے ممبر آگ برسانے، تیرے حبیب کے ممبر سے تو پھول پھول مہکنے تھے، وہاں سے آگ کے انگارے لوگ اگلنے لگے، پر آئے ہوں آئے بیٹھے یا اللہ، یہ میرے دیس کا میرے علاقے کا رواج ہے، 10-12 آدمی کسی ناراض کے دروازے پر بیٹھ جائے کہتے میاں آئے بیٹھے آئے ہوں، میاں تو معافی دے دے، بولو بچپن سے دیکھتا ہوں ہمارے ڈیروں پہ لوگ، آج کروڑوں انسان تیرے ڈیرے پر آئے بیٹھے، تجھے کہہ رہے ہوں جادی کر، تجھے کہہ رہے ہوں ہم تو ویسے ہی غریب ملک ہے یا اللہ، تو نے بڑی طاقتوں کے گھٹنے ٹکوا دیے یا اللہ، ان کی چیخیں نکلوا دیے، ایک چھوٹے سے جراثیم کے ساتھ جو نظر بھی نہیں آتا، یہ سب یا اللہ جنہیں غرور تھا اپنی سائنس کا، جنہیں غرور تھا اپنی ٹیکنالوجی کا، تو نے سب کے گھٹنے ٹکوا دیے، پر میرے مولا بندے اور رب کا مقابلہ ہی کیا ہے، ہم تیری بارگاہ میں توبہ کرتے ہیں یا اللہ، تیری بارگاہ میں توبہ کرتے ہیں، تجھے تیری رحمت کا واسطہ دیتے ہیں، تجھے تیرے حبیب کے آنسوؤں کا واسطہ دیتے ہیں، او احد میں دانت ٹوٹے تھے، بے ہوش ہو کے گرے تھے، اور مدینے کی فضاؤں میں آپ کی آہ و بکا کی سرگوشیاں آج بھی موجود ہیں، اور وہ عرفات میں آپ نے 5 گھنٹے دعا کی تھی امت کے لیے، یا اللہ ایک چور کا ہاتھ کٹا تھا، تیرا نبی رونے بیٹھ گیا تھا، صحابہ نے پوچھا آپ کیوں رو رہے ہیں، کہا میرے امتی کا ہاتھ کٹا، قصہ درد سناتے ہیں، ساز خاموش فریاد سے معمور ہیں ہم، قصہ درد سناتے ہیں کہ مجبور ہیں ہم، میرے مالک ویسے ہی 200-300 سال سے امت مصطفیٰ اپنے گناہوں کی وجہ سے تباہ و برباد تھی، یا اللہ خستہ حال تھی، عزتیں پامال تھی، یا اللہ اوپر سے تیری طرف سے یہ ایک حال آ گیا، یا اللہ ہمارے پاس تو علاج بھی کوئی نہیں، مالدار ملکوں کو تو یہ کہ ہم یہ کر لیں گے وہ کر لیں گے، ہمارے تو ہسپتال بھی میرے مولا برباد، یا اللہ ہمارے ڈاکٹر کیا، امریکہ کے ڈاکٹر بھی انٹرینڈ ہیں، انہیں بھی نہیں پتا اب کیا کرنا ہے، تو بیچارے ہمارے ڈاکٹر کیا کریں گے، ہمارے پرانے پرانے ہسپتال وہ بھی تھوڑے سے، آ جا یا اللہ آ جا، تو آنے جانے سے پاک ہے یا اللہ، مجھے پتا ہے، لیکن تو کہتا وجاء ربک والملک صفا صفا، میں پاگل ہو کے تجھے بھول گیا، میں نے کفر کے فتوے پیچھے لیے، پر میں پھر بھی کہوں گا آ جا آ جا آ جا میرے اللہ، آ جا میرے اللہ، آ جا میرے اللہ، آ جا اپنے حبیب کی امت پر بھی رحم فرما، تمام اہل مذاہب پر رحم فرما،
کتنے دھرم والے ہیں تیرے بندے ہیں یا اللہ، ہمارے انسان انسانی بھائی ہیں، وہ جس مذہب سے بھی تعلق رکھتے ہیں انسان تو ہے، آدم کی اولاد، جو تو نے فیصلے کرنے آگے کر لینا، یا اس آفت کو ہٹ مٹا دے، اس آفت کو مٹا دے، اس آفت کو مٹا دے، ہمارے تو پاس تو نہ دوائیاں ہیں، نہ ہسپتال ہے، نہ ڈاکٹر ہے، نہ سڑکیں ہیں، ہمارا 70% طبقہ تو گاؤں میں رہتا ہے، اور پھر وہ لوگ پتہ ہی کچھ نہیں ہے، میرے بولے تو یہ تیرے محبوب کی ان آہوں کا واسطہ، جن کو سن کے عرش بھی کانپ اٹھتا تھا، تیرے محبوب کی اس پکار کا واسطہ جس کو سن کر آسمان کے فرشتے بھی روتے تھے، ان آنسوؤں کا واسطہ جن کو پوچھنے کے لیے تو جبریل کو بھیجتا تھا، یا میرے حبیب کے آنسو پوچھ کے آئے، وہ پوچھتے تھے یا رسول اللہ آپ کیوں رو رہے ہیں، وہ کہتے امت کے لیے، یا اللہ آج میں ایک ادنا مسلمان، میں مسلمان ہوں، میں تیرے محبوب کا امتی ہوں، میرا اور کوئی تعارف نہیں ہے، نہیں ہے، نہیں ہے، نہیں ہے، میں صرف امت محمد کا ادنا فرد ہوں، میں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے میں امتی ہوں، مجھے تجھ سے پیار ہے، تیرے نبی سے پیار ہے، تیرے نبی کے گھرانے سے پیار ہے، امہات المومنین میری مائیں، ان کی بیٹیاں میری مائیں، حسن حسین میری آنکھوں کی ٹھنڈک، تیرے نبی کی آنکھوں کے تارے، ان کے نواسوں سے اہل بیت سے مجھے، میں ان کا مراسی ہوں، میرے پاس کچھ میں قیامت کے دن چاہتا ہوں کہ آواز لگے تیرے محبوب کے گھرانے سے، آواز آئے طارق جمیل ساڑا میرا سی آ جائے، بس مجھے اور کچھ نہیں چاہیے، میرے مولا میں امتی ہوں، میں نے 40 سال سے میں یہ پیغام سنا رہا ہوں، میں امتی ہوں، ہم امتی ہیں، ہماری اور کوئی پہچان نہیں، ہم امتی ہیں، اوے اللہ کے واسطے مان جاؤ، او میرے بھائیو اللہ کے واسطے امت کو ٹکڑوں میں تقسیم نہ کرو، اختلاف کرو جھگڑے نہ کرو، اختلاف کرو نفرت نہ کرو، اختلاف کرو قتل و غارت کے بازار کرو، اختلاف کرو ممبر میں بیٹھ کے گالیاں تو نہ بکو، کیا کر رہے ہو یا اللہ، اے ہمارے اللہ، میں تمام ممالک اسلام کے لیے اور تمام غیر مسلم ممالک کے افراد کے لیے، امریکہ شمالی والے، جنوبی والے، کریبین کنٹریز والے، سینٹرل امریکہ والے، دائیں بائیں جزیروں میں رہنے والے، یورپ کے والے، یورپ کے جزیروں میں رہنے والے، یا اللہ ایشیا میں رہنے والے، ایشیا کے جزیروں میں رہنے والے، یا اللہ افریقہ اور افریقہ کے جزیروں والے، یا اللہ آسٹریلیا، آسٹریلیا کے جزیروں والے، سمندر میں رہنے والے، کشتیوں میں رہنے والے، گدھوں پر چلنے والے، کاروان میں زندگی گزارنے والے، یا اللہ جنگلوں میں رہنے والے، ہر پیشے والے، ہر زبان والے کے لیے میں تیری بارگاہ عزت میں عافیت مانگتا ہوں، سلامتی مانگتا ہوں، اور اپنے دیش کی پہلے مانگتا ہوں کہ میرے نبی نے جب مکہ چھوڑا تھا تو کہا تھا اے مکہ تو مجھے بہت پیارا ہے، میری قوم نہ نکالتی میں تمہیں چھوڑ کے کبھی نہ جاتی، یہ دیش مجھے پیارا ہے، میرے میری ماں اسی مٹی میں دفن ہے، میرا باپ، میرے دادا، میرا پردادا، میری 20 نفلیں، 50 یہاں دفن، مجھے اس کی مٹی سے پیار ہے، مجھے اس کو تباہ کرنے والے اچھے نہیں لگتے، میں ان کے لیے دعا کرتا ہوں کہ اپنے لالچ سے توبہ کر، اپنی حرام خوری سے توبہ کر، یا اللہ تو نے ہمیں ایک اچھا حکمران دیا ہے، نیک سیرت ہے، دیانتدار ہے، محنتی ہے، اس کی مدد فرما، آگے سے، پیچھے سے، دائیں سے، بائیں سے اس کی حفاظت فرما، اس کو اچھے خیر خواہ مشیر عطا فرما، یا اللہ میں تجھے گواہ بنا، میں نے کبھی حکومتوں سے کبھی ایک پیسہ نہیں،
मैंने अपने दीन को नहीं बेचा मेरे बार मेरे अंदर तकब्बुर ना आ जाए, बस वैसे ही कह रहा हूँ या अल्लाह तेरी इज्जत की कसम, तेरे जलाल की कसम, तेरे हबीब के आंसुओं की कसम, मैंने अपने दीन को नहीं बेचा, मैंने सिवाय एक कप चाय के इसके अलावा मैं कोई रवादार नहीं हूँ, लेकिन तूने हमें एक दयानंदार मेहनत वाला हुक्मरान दिया है इमरान खान की शक्ल, इसकी हिफाजत हमारी फौजों की हिफाजत फरमा, हम तूने हमें अच्छा जर्नैल दिया है बाजवा उसकी हिफाजत फरमा, हमारे एयरफोर्स का चीफ तूने बहुत आला दिया है, नेवल चीफ बहुत आला दिया है, हमारे या अल्लाह हम पुलिस को ये सारी आवाम गालियां तो निकालते हैं, या अल्लाह मुझे तो इन पर रहम आता है, थोड़ी थोड़ी तनख्वाहों पर सारा दिन ड्यूटियां देते हैं, गालियां भी सुनते हैं, धक्के भी खाते हैं, अल्लाह तमाम तबकात उम्मत मेरे देश के को चारों सूबों को आपस में जोड़ दे, चारों सूबों को आपस में जोड़ दे, चारों सूबों को आपस में जोड़ दे, ए आरवाई वालों को जज़ाए खैर अता फरमा, अल्लाह इसके अलावा मैं इनसे किसी चीज़ का तलबगार नहीं हूँ कि मैं इनका शुक्र गुजार हूँ, मैं इनसे एक पाई का रवादार नहीं हूँ, इन्होंने मेरा पैगाम अपनी स्क्रीन से दुनिया तक किसी का समकर तो फैल मेरी भी बख्शिश करते हैं, मेरे घर बार अहले याल की बख्शिश करते, क़यामत के दिन से मुझे ये न कहना तू तो रियाकारी के लिए करता था, दफा हो जा विदाड़े हो मेरे अरब, जा भी तक कि दे जा भी सुना भी तक कहीं न सुना भी मेरे मौला ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين يا الله جتنے میرے بہن بھائی بیٹے بیٹیاں بچے بچیاں جو مجھ سے بڑے ہیں میرے والدین کی طرح ہیں جہاں جہاں جنہوں نے ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں ان سب کی ہماری اجتماعی دعا ہے ہمیں اس وائرس سے نجات عطا فرما آمین اپنی آمین قدرت سے نجات عطا فرما آمین اللہ اس کو ہٹا دے امر کن کے ساتھ کن اور فیکون کر دے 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 یا اللہ اتنے آنسو بہے ہیں کروڑوں انسانوں کے کوئی قطرہ تجھے اچھا لگا نہ ہی اچھا لگا ہو تو بھی ہمارا یہ یا اللہ دکھاوے کا رونا ہی قبول فرما کے اس کرونا سے پوری دنیا کے انسانوں کو نجات دے دے بر صغیر کو نجات دے دے وسط ایشیا ایشیا کو نجات دے دے امریکہ افریقہ یورپ آسٹریلیا کو نجات دے دے یا اللہ ہمیں امن دے دے ہمیں امن دے دے ہمیں امن دے دے ہمیں امن دے دے آمین اور ہمارے شہر کو بند ہونے سے بچا لے ہمارے شہر کو بند ہونے سے بچا لے یا اللہ جیسے تو نے ایک ہوا سے جراثیم کو پھیلایا رات و رات ایک ہوا چلا اور اس جراثیم کا نشان مٹا دے آمین اور یا اللہ اس کے علاوہ جتنے بہن بھائیوں نے دوستوں نے عزیزوں نے ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں یا اللہ ان کے دلوں میں جتنے بھی خواہشات ہیں ان کو اپنے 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 کرم سے پورا فرما ہمارے دیش کی حفاظت فرما ہمارے حکومت کی حفاظت فرما ہماری فوجوں کی پولیس کی حفاظت فرما ہمارے یا اللہ سرکاری محکمہ جات کی حفاظت فرما ہمارے تجارتی مراکز کی حفاظت فرما ہمارے تاجروں زمینداروں کی حفاظت فرما ہمارے میڈیا کی بھی حفاظت فرما ان کو خیر پھیلانے کا ذریعہ بنا یہ ہمارے بادامی کو بھی جزائے خیر عطا فرما جو ذریعہ بنا ہے اس کا اور آئی آر وائی والوں کو بھی جزائے خیر اور یہاں جو عمل آیا ہے جو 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 واسطہ بنے ہیں میں سب کا نام تو نہیں جانتا لیکن یہ میرے گھر میں میرے مہمان بیٹھے ہیں ان کو بھی دنیا اور آخرت کی ہر خیر نصیب فرما اور ہم سب سے راضی ہو جا اور کل قیامت کے دن ہم سب کو اپنے حبیب کے کہ حوض کوثر کا جام نصیب فرما وصلی اللہ تعالی اور یا اللہ جتنے ہمارے مریض ہو چکے ہیں ان کو صحت دے دے ان کو صحت دے دے اور اس کو مزید
بڑھنے سے بچا لے, بڑھنے سے بچا لے. اور جو باقی مریض ہیں ان کو بھی شفا کاملہ نصیب فرما, جو تیرے پاس پہنچ گئے ان کو جنت نصیب فرما, جب ہمارے جانے کا وقت ہے تو ایمان پہ خاتمہ نصیب فرما. وصلی اللہ تعالی علی النبی الکریم, وصلی اللہ تعالی علی النبی الکریم, تقبل منا بجاہ حبیب الکریم, وصلی اللہ تعالی علی النبی الکریم. آمین.